इतना जिंदगी अंधेरे तबाह में बर्बाद हो जाती है। हमरा अंगना तक नहीं जा रहा। जब लड़की अपने शौहर के घर आती है तो शौहर के माँ कहती है कि ये तो मेरी बेटी की तरह है, लेकिन जब घर के अंदर अगर उनसे कुछ गलती हो जाए, अगर पुतों से कोई गलती या कोई खता सरजद हो जाए तो हम कह देते हैं कि ये मनहूस है। अगर बेटी से कोई गिलास टूट कर फूट जाए तो हम ये कहते हैं मेरी बेटी से पहली बार ये गलती हुई है। लेकिन अगर बहू से ये गलती हो जाए तो कहते हैं ये मनहूस है। याद रखें, इस्लाम के अंदर किसी के कदम घर में रखने से मनहूसियत नहीं आती, किसी शख्स के घर से जाने से मनहूसियत नहीं आती, किसी दिन के अंदर मनहूसियत नहीं है, किसी रात में मनहूसियत नहीं है, किसी महीने में मनहूसियत नहीं है। ला तियारता वला हामता फिल इस्लाम, के इस्लाम के अंदर मनहूसियत नहीं है। अगर मनहूसियत होती है, इन ताइरुकुम इंदल्लाह, मनहूसियत वो तुम्हारी बदआमाली की वजह से होती है। अर्रिजालु क़व्वामूना अलन निसा, कि हमने मर्दों को औरतों पर क़व्वाम मुकर्रर किया। मर्द औरत पर क़व्वाम है। कमाना बीवी पर लाजिम नहीं, शौहर को दौलत देना बीवी की जिम्मेदारी नहीं, बाजारों में जाना, फैक्ट्रियों को चलाना, दुकानों में बैठना ये औरतों की जिम्मेदारी नहीं, ये मर्दों की जिम्मेदारी है। तुम काम को संभाल लो, औरतें घर को संभालती रहेगी। तुम जमाने से लड़ते रहो तो औरतें तुम्हारे घर को जन्नत का नमूना बनाती रहेगी। लेकिन नहीं, आज माशरे में इसका उल्टा हो गया। निकाह मुश्किल, ज़िना आसान। अगर कोई मर्द निकाह करना चाहे तो बहुत मुश्किल है। अल्लाह के रसूल ने निकाह को इतना आसान बताया और ज़िना को इतना मुश्किल कि अगर कोई शख्स निकाह करना चाहे तो मिनटों में काम हो सकता है। 2-4 लोग बैठ गए, निकाह हो गया। लेकिन नहीं, और ज़िना को इतना मुश्किल बनाया है कि अगर ज़िना की सज़ा किसी इंसान को सरेआम इस दुनिया में, इस रूए ज़मीन पर दे दी जाए तो दुनिया देखकर कांप उठेगी। क़यामत तक किसी को ज़िना करने का तसव्वुर भी नहीं होगा। लेकिन हमारे माशरे में निकाह मुश्किल, ज़िना आसान। अगर कोई शख्स औरत की इज्जत और आबरू से खेलना चाहे तो मिनटों में काम हो सकता है। लेकिन अगर कोई निकाह करना चाहे तो बहुत मुश्किल हो गया है, क्योंकि हम रस्म व रवाज के जंजीर में इस तरह से जकड़े हुए हैं। अगर इन रस्म व रवाज के जंजीर को हमारे उलमा, हमारी औरतें, हमारे मर्द हजरात तोड़ना भी चाहे, हमारे माशरे की औरतें कहती है कि मैं जो चाहूंगी वही होगा, जो अल्लाह और उसके रसूल ने चाहा वो नहीं होगा। तो अगर नाइत्तफाकी हो गई है दोनों खानदान वालों में तो उन्हें चाहिए कि एक दूसरे को माफ करे। फमन अफा व अस्लहा फअजरुहु अलल्लाह, कि जो शख्स माफ करेगा, आपसी नाइत्तफाकी को मोहब्बत में जोड़ देगा, इंशाअल्लाह उनका अज्र अल्लाह के पास है। अस्सुल्हु खैर, सुलह करना खैर। दो सहाबी दोस्त हैं, आपस में टहलते जा रहे हैं, टहलते जा रहे हैं। रास्ते में एक घर मिलता है। एक सहाबी कहता है अपने साथी से, कहते हैं जाओ इस घर में एक लड़की है, मेरे लिए रिश्ता लेकर आओ। दूसरा साथी कहता है ठीक है, आप यही ठहरिए, मैं अंदर जाता हूँ। अंदर जाकर वो लड़की के बाप से कहता है अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। कहा क्या बात है जनाब? कहा मेरा एक साथी है, उनसे आप अपनी बेटी का रिश्ता कर दीजिए। वो लड़की का बाप कहता है मुझे वो पसंद नहीं, मुझे तुम पसंद हो, निकाह करोगे? कहा हाँ हाँ, निकाह
करूँगा। लड़की के बाप ने खुतबा पढ़ा, निकाह हो गया। देखा निकाह कितना आसान है। इतने में वो बेचारा शख्स बाहर निकलता है मुस्कुराते हुए। दूसरा साथी देखकर उनसे पूछता है क्या काम हो गया? कहता है हाँ काम हो गया, रिश्ता तेरा ले गया था, निकाह मेरा हो गया था। मेरे दोस्त तू मुझे माफ करना। वो अगर आज हम लोग रहते तो लड़ाई चलती, खानदानों में खानदानी लड़ाई चलती, वकीलों की जेब बराई होती, आपस में मुकदमा बाजी होती। वो सहाबा एक दूसरे को मुबारकबादी पेश करते हैं, बारकल्लाहु लक व बैनमा फिल खैर, आपस में एक दूसरे को मुबारकबादी देते हैं और कहते हैं कि चलो मैं नहीं, तुम्हारी मुकद्दर में था, तुम्हारा निकाह हो गया। देखा निकाह कितना आसान। इसलिए हमें चाहिए कि खुराफात को समाज से, सोसाइटी से, मुआशरे से खत्म करें। और हमें चाहिए कि अपने बच्चों को दीनी तालीम जरूर दें। हाफिज अल्लामा इब्न क़य्यिम फरमाते हैं दीनी तालीम कितनी ज़रूरी है कि अगर कोई शख्स 100 मस्जिद बना करके मर जाता है तो उनके लिए उतना अज्र नहीं जितना अज्र ये कि वो अपने मरने से पहले एक दीनदार बच्चे को छोड़ कर जाए, एक नेक सालेह बच्चे को छोड़ कर जाए। क्योंकि जब वो बच्चे को नेक सालेह बना कर जाएंगे, वो जब तक हयात में रहेंगे अपनी वालिदैन के लिए दुआ करेंगे, अल्लाहुम्मा रब्बयानी सगीरा, ऐ अल्लाह मेरी माँ बाप पर रहमत नाजिल फरमा उस तरह से जिस तरह से उन्होंने बचपन में मेरी परवरिश की। तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्लि मुस्लिम, कि इल्म दीन का हासिल करना हर मर्द औरत पर फर्ज है। जहाँ पर ये नहीं कि सिर्फ मर्द के लिए ही इल्म हासिल करना जरूरी है, नहीं, जहाँ पर अल्लाह के रसूल ने मर्दों को इल्म दीन हासिल करने की तरगीब दी, वहीं पर औरतों को भी इल्म दीन हासिल करने की तरगीब दी। जहाँ पर अल्लाह के रसूल ने सहाबा के लिए एक वक्त मुतय्यन किया था कि इन वक्त में सहाबा आकर इल्म हासिल करेंगे, इसी तरह से अल्लाह के रसूल ने एक वक्त मुकर्रर किया था सहाबियात के लिए तो औकात में वो आकर दीन को हासिल करें, दीन को हासिल करें। जब अल्लाह के रसूल दुनिया से पर्दा फरमा गए, हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सहाबियात को, औरतों को दर्स दिया करती थी। याद रखें जिस तरह मर्दों के लिए इल्म दीन का हासिल करना जरूरी है, उसी के मिक़दार, उसी के बराबर औरतों के लिए भी इल्म दीन का हासिल करना जरूरी है। अगर माँ अगर तरबियत याफ्ता नहीं होगी, माँ अगर पढ़ी लिखी नहीं होगी, तो मैं गारंटी से कहता हूँ बच्चे की परवरिश दुरुस्त और सही मिजाज के मुताबिक और उम्दा अंदाज में नहीं हो सकता। क्योंकि बच्चों का सबसे पहला मदरसा माँ का गोद हुआ करता है। माँ उसे जैसी तरबियत देगी वो वैसा बनेगा। अगर माँ नेक होगी तो याद रखें औलाद इमाम बुखारी बनकर पैदा होंगे, सलाहुद्दीन अय्यूबी बनकर पैदा होंगे। याद रखें अगर माँ नेक होगी तो माँ इस उम्मत को ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी जैसा बच्चा पैदा करके, तरबियत याफ्ता बच्चा पैदा करके उम्मत को हवाले करने वाली बनेगी। लेकिन हम लोगों ने समझ रखा है कि इन्हें पढ़ाकर क्या जरूरी है, इन्हें तो चूल्हे के पास ही बैठना है। इस गफलत से निकलो मेरे दोस्तों, औरतों की तालीम बहुत जरूरी है। आप नजर उठाकर देखें कॉलेज के अंदर, यूनिवर्सिटियों के अंदर हमारी कितनी मुसलमान बहनें मुर्तद हो रही है, मुर्तद हो रही है, दीन से गाफिल है, उन्हें मोहम्मद का नाम तक मालूम नहीं, मोहम्मद के किसे कहते हैं ये उन्हें इल्म नहीं।
حضرت عائشہ کون ہے انہیں معلوم نہیں۔ میرے بھائیوں، عورتوں کی تعلیم بہت ضروری ہے۔ یاد رکھیں، ایک فرد کی اصلاح سے ایک افراد تیار ہوتا ہے، ایک افراد کی اور افراد کی اصلاح سے ایک معاشرہ تیار ہوتا ہے۔ ایک عورت اگر اپنے بچے کو تربیت دے گی، وہ بچہ دوسرے کئیوں کو تربیت دے گا، اور وہ کئیوں کو تربیت دے گا، ان سے معاشرے کے اندر دینداری اور فلاح و بہبود پیدا ہوگا۔ علامہ اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس وقت معاملات سے کئی زیادہ بہتر حسن معاملات سے کئی زیادہ بہتر حسن معاشرت ہے، کیونکہ معاملات کا تعلق اکثر لین دین سے ہوتا ہے، مال سے ہوتا ہے، اور معاشرت کا تعلق ڈائریکٹ قلب سے ہوتا ہے، دل سے ہوتا ہے۔ کیوں کہ اگر آپ کا لین دین ہوگا تو یہ صرف پیسے کی بنیاد پر ہوگا، اور حسن معاشرت اگر کوئی شخص آ کر آپ کو سلام کرے، آپ ان کے طرف التفات نہ کریں، ان کی طرف متوجہ نہ ہو، ان کو جواب نہ دے، ان سے منہ پھیر لیں، تو اس کا دل دکھے گا، اور دل دکھے گا تو یہ حسن معاشرت کی جگہ یہ غلط اثر ان پر پڑے گا، اور ان سے معاشرے کے اندر، سماج کے اندر ایک بگاڑ پیدا ہوگا۔ میرے محترم، تو ہمیں چاہیے کہ ہم سماج کے اندر اور معاشرے کو کس طرح سے دین پر لائیں۔ ان دین کو لانے کے لیے سب سے اہم اور ضروری ہے کہ اپنی بچوں اور بچیوں کی اچھی تعلیم دیں، انہیں دینی اداروں سے جوڑیں۔ یاد رکھیں، یہ ٹیوشن جو ہے، ٹیوشن میں یہ نہیں کہتا کہ ٹیوشن مت پڑھانا، لیکن ٹیوشن پڑھانا دنیاوی اعتبار کے مطابق، دنیاوی ضرورت کے مطابق تک ہی ٹیوشن پڑھانا چاہیے، کیونکہ ٹیوشن اس وقت ٹینشن بنتا جا رہا ہے۔ یہ ٹیوشن کے بہانے بہت غلط سماج کے اندر، اور ہمارے بہن اور بیٹیاں غلط رہروی اختیار کر رہے ہیں۔ جب انسان مکتب کی طرف جاتا ہے تو قرآن کو، کتاب کو، دینی علوم کے کتاب کو اپنے سینے سے لگا کر جاتا ہے۔ جب ایک بچہ ٹیوشن کے لیے جاتا ہے، اسکول کے لیے جاتا ہے، تو بیگ کو اپنے پیٹھ کے پیچھے ٹانگتا ہے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ جب یہ بچہ دنیا سے رخصت ہوگا تو اس کا دنیاوی تعلیم دنیا تک ہی محدود رہے گا، آخرت میں کوئی کام نہیں آئے گا۔ لیکن جب بچہ دینی علوم حاصل کرنے کے لیے دین کی طرف، مکتب کی طرف رخصت ہوتا ہے، مدارس کی طرف رخصت ہوتا ہے، تو کتاب اللہ کو، دینی علوم کے کتاب کو اپنے سینے سے لگا کر جاتا ہے۔ وہ اس بات کی دلیل ہے کہ اگر یہ شخص مر کر دنیا سے دار آخرت کی طرف جائے گا تو ان کا یہ علم ان کے سینے میں پیوست ہو کر آخرت جائے گا، اور اللہ فرمائے گا تم پڑھتے جاؤ اور جنت کے دروازوں پر چڑھتے جاؤ۔ اگر کوئی شخص اپنی اولاد کو ڈاکٹر، انجینئر، پروفیسر بناتا ہے اور وہ اولاد انہیں بہت سارا مال کما کر دیتا ہے، اس باپ کو اس بات کی ڈر رہتی ہے کہ میں اگر اپنے بچوں کے سامنے میری زبان سے کوئی ایسی حروف، کوئی ایسا لفظ نہ نکل جائے جن کی بنیاد پر میرا بیٹا مجھ سے منہ پھیر لے، مجھ سے غصہ ہو جائے۔ باپ کو یہ سوچنا پڑتا ہے، ڈاکٹر، انجینئر اور اعلیٰ تعلیم دینے کے بعد بھی، لیکن جب کوئی شخص اپنی اولاد کو عالم بناتا ہے، مفتی بناتا ہے، قاری بناتا ہے، حافظ بناتا ہے، تو انہیں یہ نہیں سوچنا پڑتا کہ میری زبان سے کوئی ایسی بات نکل جائے جس کی بنیاد پر میرا بیٹا مجھ سے ناراض ہوگا۔
آپ کو یہ نہیں سوچنا پڑتا، یہ بیٹے کو سوچنا پڑتا ہے کہ مجھ سے کوئی ایسی غلطی اور خطا نہ ہو جائے جس کی بنیاد پر بارگاہ عجدی میں میری پکڑ ہو کہ میں نے ماں باپ کو اف کہا، ان کی شان میں ایک نازیبا کلمات کہا۔ محترم، یہ سب چیز دینی تعلیم، دینی علوم کی بنیاد پر ہوگی۔ سب لوگ ارادہ کریں کہ کم از کم اپنے بچوں کو مکتب میں ضرور بھیجیں۔ اگر 2 گھنٹہ اگر آپ کو اچھا لگتا ہے مکتب ٹیوشن میں دینا، تو کم از کم 1 گھنٹہ اپنے بچوں کو قرآن، احادیث، دینی مسائل سیکھنے کے لیے ان کو مکتب میں بھیجیں۔ جب تک آپ مکتب میں نہیں بھیجیں گے، آپ کے بچوں کے اندر، آپ کے معاشرے کے اندر، آپ کی دین کے اندر، آپ کے معاشرے کے اندر دینداری نہیں آئے گی، اور جب دینداری اور اللہ سے دور بھاگو گے تو یاد رکھو ہر جگہ مارے جاؤ گے۔ جب کسی کا جانور اپنی مالک کے رسی سے، اپنے مالک کے کھوٹے سے کھل کر کسی دوسرے کے کھیت میں چلا جاتا ہے، وہ کھیت والا اس وقت تک اس جانور کو مارتا رہتا ہے جب تک کہ وہ جانور اپنی مالک کے کھوٹا سے آ کر نہ بندھ جائے۔ تو اسی طرح یاد رکھیں، اگر ہم اپنے آپ کو بارگاہ عجدی کے کھوٹا سے نہیں باندھیں گے، نہیں مضبوط کریں گے، تو یاد رکھیں دنیا میں ہمیں اسی طرح سے مارا جائے گا، دبایا جائے گا، کچلا جائے گا۔ میرے محترم، اپنا رشتہ کو اللہ سے مضبوط کرو، سماج کو سدھارو، سماج کے اندر دینداری بڑھاؤ اور دین کی تعلیم بچوں کو دلائیں۔ یہ سب فکر مند والدین ہوں گے۔ اگر اپنی بچوں کی صحیح تربیت نہیں کرتے ہیں تو آپ سے پوچھ ہوگا۔ اگر کوئی بچہ روڈ سڑک چلتے کوئی غلطی کرے تو لوگ یہ نہیں کہتا اس بچے کو پکڑ کر یہ بچہ کون ہے، اس کا نام کیا ہے، نہیں، ڈائریکٹ پوچھتا ہے یہ کس کا بچہ ہے، اس کا ماں باپ کون ہے۔ تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ بچوں سے پوچھ نہیں ہوگی، ان کے ماں باپ کی تربیت کے اوپر اس بچے کو پہچانا جاتا ہے۔ میرے محترم، تو چاہیے کہ ہم سبوں کو اللہ رب العزت اس بات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ چلیے دعا تک رہتے ہیں ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمنا وارحمنا الصغيرة، رب ارحمنا وارحمنا الصغيرة، رب ارحمنا وارحمنا الصغيرة. ہاں یار ہم تو بنے ہوئے یار. ربنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا الله ولك أنت الرحمن الرحيم. يا الله كل چیز کا قادر وهو على كل شيء قدير. يا الله كل چیز کا قادر. يا الله كل سبھی خطا غلطیوں کو معاف فرما. اے اللہ یہ جو مجلس لگی اے اللہ جس مقصد سے لگی ہے اس میں کامیابی سے اے اللہ ہمیں نکاح ہونے جا رہا ہے اے اللہ آسانی سے اسے اللہ پورا مکمل عطا فرما. اے اللہ اس شادی کو دونوں خاندان میں آپس میں محبت نصیب فرما. اے اللہ جو نکاح ہونے جا رہا ہے اس میں خیر و برکت نصیب فرما. اے اللہ اس میں آسانی کا معاملہ عطا فرما. اے اللہ ان کے جائز مقاصد کو پوری عطا فرما. اللہ ان گھر والوں کو ہر جائز مقاصد کو پوری عطا فرما. اے اللہ دینداری نصیب عطا فرما. اے اللہ ہم سب کے لیے دلوں میں دینداری نصیب عطا فرما. اے اللہ تیرا ڈر اور خوف نصیب عطا فرما. اے اللہ تیرا ڈر اور خوف نصیب عطا فرما تاکہ تیرے طریقے کے مطابق زندگی گزار سکے. اے اللہ تیرا ڈر اور خوف نصیب عطا فرما. اے اللہ تیری اوپر یقین اور بھروسہ عطا فرما. اے اللہ صحابہ کرام جیسا ایمان نصیب عطا فرما. اے اللہ ملائکے اے اللہ جو میلاد کے ماہ ہے اے اللہ ان کے گھر میں جو پریشانیاں ہیں اللہ ان کی پریشانی کو دور عطا فرما. اے اللہ جو پریشانی ہے اللہ
اے اللہ قرآن شریف کی تلاوت کی یہی ہے اے اللہ جو میلاد کے اندر درود شریف پڑھی گئی ہے اللہ اس کی برکت سے اللہ کے گھر میں خیر و برکت نصیب فرما اے اللہ جو نکاح ہونے جا رہا ہے اللہ اس کے خاندان میں اللہ حسن محبت نصیب فرما اے اللہ دونوں لڑکا لڑکی میں اللہ اللہ صحابہ کرام اور تابعین صحابیات کے جیسا حضرت علی اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ جیسے آپس میں محبت اے اللہ صحابہ کرام جیسا اے اللہ طریقہ ہمارے اندر عطا فرما اے اللہ صحابہ کرام کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہم سب کے اندر دینداری نصیب عطا فرما اے اللہ یہاں پر جتنے بھی ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں اللہ سب کے جائز مقاصد قبول عطا فرما اے اللہ ہر ایک کے جائز مقاصد قبول عطا فرما اے اللہ سماج کے اندر سے اللہ برائی کے دور عطا فرما اے اللہ برے اعمال سے بچا نیک اعمال کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہمارے کریم ایمان کا خاتمہ بالخیر نصیب عطا فرما اے اللہ جو بھی مومنین مومنات مسلمین مسلمات تیرے بارگاہ میں پہنچ چکے ہیں اللہ ان سب کی غلطیوں کو معاف فرما اللہ ان سب کے جائز اللہ ان سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سارا مقام نصیب آمین اے اللہ جو مانگا اسے بھی قبول فرما لیجیے اے اللہ جو مانگا اسے حالیہ ہے اے اللہ اسے بھی تو اپنی شایان شان کے مطابق عطا فرما اے اللہ ہمارے ان ٹوٹ پھوٹی دعا کو اپنے حبیب جان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين